सही कानून और तालीम होगी। अल्लाह ताला के सदमे मुख्तलिफ औकात पर नाजिल तमाम खसाइस जो है कुरान मजीद पर बतमाम व कमाल एप्लीकेबल है। कुरान मजीद की हर सूरत जो है वो एक खुतबा है, इसमें हर एक में एक मजमून की डोर तो मौजूद है, लेकिन यह है कि वो खफी है, वो इतनी जली नहीं है, इतनी नुमाया नहीं है, वाज़ह नहीं है। फिर यह कि उसका जो मौजू है या उसका जो उमूद है वो कोई उनवान के तौर पर जो है ऊपर लिखा हुआ नहीं है, बल्कि कुरान हकीम की सूरतों के नाम जो है महज अलामती है। वैसे तो नाम असल में होता ही अलामती है, किसी शय का नाम जो है वो सिर्फ उसके लिए अलामत का नाम फायदा देता है। अलबत्ता कोशिश की जाती है इंसानों के नाम जो है वो मानवियत के हामिल रखे जाएं, ये अलग बात है, लेकिन नाम का असल मकसूद तो अलामत है। लाहौर शहर लाहौर है, बस लाहौर के कोई मानी है या नहीं है इसको छोड़िए, कहाँ से ये लफ्ज निकला कोई बहस नहीं, ये तो एक अलामत है। इसी तरीके से कुरान हकीम की सूरतों के नाम अल-हुजरात, ये सूरह मुबारक जिसका मुताला हम कर रहे हैं, इसमें तो फिर भी कुछ किसी दर्जे में मानवियत कायम हो जाती है, एक रब्त है। लेकिन जैसे मसलन सूरतुल बकरा, अब 286 आयात पर मुश्तमिल सूरत है और 40 रुकुओं पर फैली हुई है, तकरीबन 250 पारों पर मुहित सूरत है। लेकिन सूरतुल बकरा, अब इसमें कोई शख्स ये समझे कि गाय का मौजू है जिस पर कि यह सूरह मुबारक है, या कोई गाय की एनाटॉमी या फिजियोलॉजी इसमें जेर बहस आई होगी, तो ये उसका मुगालता है। सिर्फ एक जगह बकरा का जिक्र है कि बनी इसराइल को हुक्म दिया गया था अंतस्बहु बकरा, कि गाय को ज़िबह करो, उस वाक़े के हवाले से सूरतुल बकरा। यहां जो मैंने अर्ज किया, यहां मानवियत है। अल हुजरात, हुजरे कहते हैं घरों दे छोटे छोटे घर, हुजरा, हुजरा वैसे तो एक कमरे को भी कहते हैं, लेकिन हुजूर के हुजरात का तस्करा है इस सूरह मुबारक में। इन्नल्लज़ीना युनादूनका मिन वराइल हुजरात अक्सरुहुम ला याकिलून, और वहां हमें मालूम है कि ये हुजरे जो थे ये ऐसे ही थे, एक हुजरा हजरत आयशा का, एक हजरत हफ्सा का, अज़वाजे मुतहरात के अलहदा अलहदा, और बड़े छोटे छोटे से हुजरे थे। उन हुजरात को उनवान बनाया गया। इसी को अगर आप एक्सटेंड करेंगे तो इंसानी माशरा भी तो हुजरात ही पर मुश्तमिल है। जैसे मैंने अर्ज किया था कि इंसानी माशरे की एक यूनिट, एक खानदान, एक फैमिली, इसी तरह हमारा ये जो भी कुछ तमद्दुन है अगर इसका जायजा लेंगे तो ये घर है, घरों पर मुश्तमिल एक मोहल्ला है, मोहल्लों पर मुश्तमिल शहर है, शहरों पर मुश्तमिल जो है मुल्क है, मुल्कों पर मुश्तमिल बर्रे आज़म है। तो गोया कि इसकी यूनिट जो है वो घर है, हुजरात, इस मानी में कुछ मरबूत है, कुछ ना कुछ मानवियत इस नाम की है। लेकिन असलन ये नाम इसी हवाले से है कि इसमें एक जगह पर लफ्ज हुजरात आया है। लेकिन जैसा कि मैंने अर्ज किया, हर सूरत का कोई ना कोई उमूद, कोई ना कोई मौजू होता है, वो तलाश करना पड़ता है। गौर कीजिए सियाक व सबाक को, देखिए क्या मजामीन ज़ेर बहस आए हैं, उन पर गौर कीजिए,
उनके अंदर जो बाहमी रब्त है उसको तलाश कीजिए, फिर देखिए वो डोर कौन सी है कि जिसमें ये तमाम आयात पिरोई गई हैं। जिसकी मैं बारह मिसाल दे चुका हूँ कि जैसे निहायत कोई खूबसूरत हार है मोतियों से बना हुआ है, लेकिन यह कि हर मोती अपनी जगह पर हुस्न का मुरक्का है, निहायत खूबसूरत मोती है, लेकिन मोतियों को जब एक डोर में पिरो दिया गया है, उनमें जो रब्त कायम किया गया, कोई सिमिट्री कायम की गई, तो उससे हर मोती का हुस्न अपनी जगह दोबाला हो रहा है उस रब्त की वजह से। अगर वो डोर मालूम हो जाए कि वो डोर कौन सी है जिसमें ये तमाम आयात जो है, हर आयत एक मोती के मानिंद है, इल्म का हिकमत का मोती है, लेकिन ये कि अपनी जगह पर जो उसकी मानवीयत है, जो उसमें इल्म और हिकमत है, फिर जो रब्त कायम हुआ है, वो डोर जो है वजूद का, उसके जरिए से जो इनमें एक इजाफी एक हुस्न पैदा हुआ, इसके हुस्न में एक और डायमेंशन का इजाफा हुआ, उस पर गौर किया जाए, तो फिर ये कि हम अपने तौर पर ये हमारा इज्तिहाद होगा कि हम मुअय्यन कर सकते हैं कि इस सूरह मुबारका का उन्वान ये होना चाहिए या इस सूरह मुबारका का मौजू ये है। इस हवाले से ये बात बार बार आ चुकी है, ये सूरह मुबारका मुसलमानों की हैत इज्तिमाइया। अब हैत इज्तिमाइया उसके लिए हयात मिल्ली का लफ्ज भी लाइए, माशर्ती जिंदगी लाइए, मिल्ली जिंदगी कहिए, रियासत की सतह, ये गोया कि हैत इज्तिमाइया की जदीद तरीन और बुलंद तरीन सूरत है, रियासत कॉन्सेप्ट ऑफ स्टेट। ये तमाम चीजें जो है इनको एक वहदत की हैसियत से सामने रखिए कि इससे मुतालिक अहम तरीन मौजूआत हैं कि जो इस सूरह मुबारका में जमा किए गए, तो ये गोया के मुसलमानों की हयात मिल्ली पर के जिमन में हिदायात पर मुश्तमिल सूरह मुबारका। यही वजह कि आप देखिए इसमें कहीं पूरी सूरत में नमाज का जिक्र नहीं, हालांकि वो तो समझिए कि दीन के एतबार से रुकने रकीन, लेकिन नहीं, यहां बात हो रही वो इंफरादी सतह पर जब बात हो रही थी इंफरादी सीरत और किरदार की तामीर, वहां अव्वल भी नमाज आखिर भी नमाज, कद अफलहल मोमिनून अल्लज़ीन हुम फी सलातिहिम खाशिऊन, फिर आगे जाकर वल्लज़ीन हुम अला सलावातिहिम युहाफिज़ून, अव्वल भी नमाज आखिर भी नमाज, लेकिन यहां आपने देखा नमाज का कोई जिक्र नहीं, इसलिए कि यहां पर जो गुफ्तगू हो रही है वो हयात मिल्ली इज्तिमाई जिंदगी, और इसी में हमें अगर बिटवीन द लाइंस गौर करेंगे सोच विचार करेंगे तो आला तरीन जो मसाइल हैं इज्तिमाईयत इंसानिया के, उनके जिमन में हमें अल्लाह की रहनुमाई इस सूरह मुबारका में मिलती है। जो इससे हम इसके पढ़ चुके हैं, मैं कर चुका हूं तीन हिस्सों पर मुश्तमिल है और तीन हिस्सों में से डेढ़ तकरीबन हम पढ़ चुके हैं। पहले हिस्से में मुसलमानों की हयात मिल्ली या हैत इज्तिमाईया की दो बुनियादें, दो सुतून जिन पर यह इमारत खड़ी है, एक का ताल्लुक है कानून और दस्तूर से, लिहाजा उसमें मुखातब है अक्ल और मंतिक, वो क्या है अल्लाह और उसके रसूल के अहकाम की बाला दस्ती, इसके दायरे के अंदर अंदर तुम्हारी आजादी महदूद है, इससे आगे कदम ना बढ़ाना, या अय्युहल्लज़ीन आमनू ला तुक़द्दिमू बैन यदयिल्लाहि व रसूलिही वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाह समीउन अलीम। और यह मैं अर्ज कर चुका हूं कि चूंकि यह मजमून तो वो है जो कुरान मजीद में बार बार आया है, बेशुमार मरतबा आया है, लिहाजा इस सूरत में उस पर सिर्फ एक आयत जो है वह किफायत कर रही है। अलबत्ता दूसरी बुनियाद है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक जज्बाती वाबस्तगी, महज अकली नहीं जज्बाती वाबस्तगी, ये गोया के बुनियाद है हमारी तहजीब और सकाफत, और इसमें जो मुखातब है वो जज्बात है और दाखली और बातनी एहसासात। ये जो हुजूर की ताजीम, हुजूर से मोहब्बत, हुजूर का एहतराम, हुजूर का अदब, इसकी जो अहमियत है वो इससे जाहिर होती है कि मैं यह अर्ज कर चुका हूं कि ये पहला हिस्सा सात आयात पर मुश्तमिल है, जिनमें से पहली बात सिर्फ एक आयत में और दूसरी बात पर छह आयात वाले थे, और कैसे कैसे मुख्तलिफ उसलूबों से वालमू अन्नफीकुम रसूल अल्लाह, अपनी आवाजें पस्त रखो इनके सामने, इनकी कोई दूसरी हैसियत तुम्हारे सामने न रहे, यही हैसियत रहे कि ये अल्लाह के रसूल हैं, गुफ्ते वो गुफ्ते अल्लाह वो, जो कुछ ये कह रहे हैं ये अल्लाह का कहा हुआ है, इनकी इनकी मंशा को देखा करो कि उनका उनका रुख किधर है, उनको क्या शय पसंद है, उनका रुझान और मैलान किधर है, अपनी बात उन पर ठूसने की कोशिश न करो, अपने मशवरों को उनसे मनवाने की फिक्र न करो, बल्कि तुम्हारा एक एटीट्यूड होना चाहिए, फिर यह कि उनके नक्शे कदम की पैरवी करो, जितना करीब से करीब हो सको उनसे करीब हो जाओ, और यह कि यह मेयार तो बहरहाल कायम रहना चाहिए कि जो जितना हुजूर से नजदीक तर हो उतना ही तुम्हारे दिलों से नजदीक हो जाए, और जो जितना इनसे दूर हो उतना ही तुम्हारे दिलों से दूर हो जाए,
یہ اگر اصول قائم نہیں رہے گا تو شیرازہ بندی نہیں ہوگی تمہارے معاشرے کی. بس یہ قانونی سی بات تو ہو جائے گی, لیکن یہ کہ جو ایک جذباتی حلاوت ہونی چاہیے معاشرے کے اندر, جو اصل روح ہے جو درکار ہے, وہ پیدا نہیں ہو سکتی. وہ یک رنگی, ہم آہنگی, اور وہ تمہارا ثقافتی تسلسل اور اس کے اندر ایک طرح کی ایک یک رنگی کی کیفیت جو ہے یہ پیدا نہیں ہوگی اگر یہ دوسرا ستون جو ہے یہ کہیں مجروح ہو جائے. اس حوالے سے میں نے آپ کو ایک شعر تو بار بار سنایا, آج اصل میں ایک دوسرا شعر بھی آپ کو سنانا چاہتا ہوں. ادب گاہ زیر آسماں درش نازک تر, نفس گم کر دمی آیا جنید و بایزیدی جا. یہ تو بارہا میں سنا چکا, لیکن یہ کہ ایک اور جو ہے مصرع وہ یاد ہو جانا چاہیے. با خدا دیوانہ باشد با محمد ہوشیار, یہ ایک بہت بڑی اہم بات ہے, بڑے لطیف انداز میں بتائی گئی ہے. اللہ کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے آدمی کسی وقت کوئی ذرا دیوانگی بھی برت لے کوئی حرج نہیں, کسی وقت اللہ سے لڑ بھی پڑے, گفتگو کا انداز یہ ہو جائے, شکوہ بھی کرے شکایت بھی کرے. اب بہرحال حضور کی بھی ایک شکایت ہے جو آئی ہے, اللہم الیک اشکو ذرف قوتی وقلت حیلتی وحوانی امحال الناس, اے اللہ تیری ہی جناب میں شکایت لے کر آیا ہوں, کہاں جاؤں, مجھے کس کے حوالے کر دیا ہے, لا من تکلنی, کس کے حوالے کر دیا ہے. اب یہ کیفیت ہے کہ اللہ کے ساتھ کرو. میں جب آج یہ سوچ رہا تھا تو مجھے یاد آیا کہ میں اور شاید قمر سعید قریشی صاحب یہاں نہیں ہیں, ہم دونوں ایک مرتبہ حج کے موقع پر یا عمرے کے لیے یکجا تھے. وہاں ہم نے حرم میں دیکھا تھا ایک حبشی مسلمان کو, وہ جس انداز میں دعا کر رہا تھا معلوم ہوتا تھا کہ لڑ رہا ہے, آگے آگے بڑھ کر بات کر رہا ہے, اشارے کر رہا ہے, بالکل جیسے کسی سے تکرار ہو رہی ہو, کسی کے ساتھ کوئی بحث و نزاع ہو رہی ہو, بالکل یہ کیفیت اس کی تھی. میں اور وہ بارہا, ہمیں اس کا جو ہے ایک طرح کی وہ یاد تازہ ہوتی ہے ذہن میں, تو ایک عجیب لطف محسوس ہوتا ہے کہ جیسے بالکل اس کا یقین تھا کہ یہاں میں اس وقت اللہ سے گفتگو کر رہا ہوں, اللہ میرے سامنے موجود, اور اس میں وہ انداز برت رہا تھا. تو با خدا دیوانہ باشد با محمد ہوشیار, اس میں جو دو شعر ہیں بہت ہی عمدہ اردو کے, اس میں جو پہلے شعر میں اللہ سے انداز ہے, یہ سیماب اکبر آبادی کے اشعار ہیں, فلک کا جور مسلسل جواب دے اس کا, ہم اپنے حال میں کب انقلاب دیکھیں گے. یعنی یہ ہمارے حالات جو چلے جا رہے ہیں, اے اللہ اب انداز جس طرح کا ہے وہ آپ غور کر لیجئے, کیسا جارحانہ انداز ہے. فلک کا جور مسلسل جواب دے اس کا, کب تک ہم پر ظلم کرتا رہے گا پروردگار, ہم اپنے حال میں کب انقلاب دیکھیں گے. لیکن دوسرا شعر ہے, خراب فرد عمل ہو نہ جائے ایسی ماب, اسے جناب رسالت مآب دیکھیں گے. ذرا خیال رکھو تمہارے یہ اعمال نامہ تمہارے جو ہے حضور کے سامنے جانے ہیں, حضور بھی موجود ہوں گے, ظاہر بات ہے کہ امت میں سے جن لوگوں کے اعمال نامے اچھے ہوں گے حضور کے لیے وہ وجہ مسرت بنیں گے, آپ کے لیے خوشی اور شادمانی کی کا سبب بنیں گے کہ میرے امتی کا یہ مقام ہے, میرے امتی نے یہ یہ کچھ قربانیاں دی ہیں, میرے امتی نے اس اس طور سے اپنے آپ کو لگایا ہے کھپایا ہے اللہ کی راہ میں. تو یہ حضور کے لیے جیسے کہ ایک لفظ بھی آیا ہے کہ میں فخر کروں گا تم پر, اسی طریقے سے اگر کسی کا اعمال نامہ خراب ہوا تو یہ گویا کہ شرمندگی کا موجب ہو جائے گا محمد الرسول اللہ کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم. تو خراب فرد عمل ہو نہ جائے ایسی ماب, اسے جناب رسالت مآب دیکھیں گے. ان دو اشعار میں جو فرق ہے بس اس کو سمجھ لیجئے کہ با خدا دیوانہ باشد با محمد ہوشیار. بہرحال یہ پہلا حصہ تھا. دوسرے حصے میں میں عرض کر چکا ہوں کہ دو حکم بڑے چھ چھوٹے, لیکن یہ بڑا اور چھوٹا ہونا آپس کا ایک ان کا ریشو پروپورشن ہے. قرآن کا کوئی حکم چھوٹا نہیں, سب بڑے, لیکن یہ کہ قرآن کے احکام میں ہم کہہ سکتے ہیں ان کا مقصد کیا ہے, حیات ملی کا استحکام, رکھنا پڑ جائیں, فصیح دراڑے آ جائیں, انتشار نہ ہو, خلفشار نہ ہو, جھگڑے نہ ہو. اگر جاؤ گے آپس میں دست و گریبان ہو جاؤ گے تو ایک جو ایک عظیم مش تمہارے حوالے کیا جائے امت کی حیثیت سے, تمہیں تو ہیومینٹی ایٹ لارج کے لیے ایک سب یہ کہ ایک پولیس مین کردار ادا کرنا ہے, خواہی فوجدار کا کردار ادا کرنا ہے, تمہیں اللہ کے احکام کو منوانا ہے, نافذ کرنا ہے, اللہ کی جلائی کٹکا بجانا ہے. تو بڑا عظیم مشن تمہارے حوالے کیا جانے والا ہے. چھوٹی چھوٹی باتوں پر ایک دوسرے سے ناراضتے رہے, جھگڑتے رہے, لڑتے رہے, دل گرفتہ ہوتے رہے, ایک دوسرے تمہارے عقبی تعلقات بنے ہوتے رہے, یا بڑے بڑے تمہارے اندر رکھنے پڑ گئے, بڑے بڑے اختلافات ہو گئے, بڑے بڑے تفرقے ہو گئے, تو وہ مشن کا کیا بنے گا. اس اعتبار سے آٹھ احکام, دو بڑے کیا ہیں,
افواہوں کی روک تھام. اول تو روک, اس بات کو ڈسکریج کیا گیا کہ جو بات سنی آگے بیان کر دی. میں وہ حدیث سنا چکا ہوں, کفا بالمرء کذبا ان یحدث بکل ما سمع, کسی شخص کے لیے جھوٹا ہونے لیے یہ بہت کافی ہے کہ وہ ہر وہ بات آگے بیان دے جو اسے سنی ہو. پہلے تحقیق کرنی چاہیے, پہلے سوچنا چاہیے کہ میں کسی غلط بات کے نشر و اشاعت میں میں کہیں ذریعہ نہ جاؤں. بات غلط ہو اور میں نے چونکہ سنی آگے پھیلا دی, تو میں بھی تو اس جھوٹی اشاعت میں, اس کے فروغ میں بھی ایک ذریعہ بن گیا. اور دوسرے یہ کہ ایک اہم جو حکم بڑا آیا وہ یہ کہ کسی افواہ پر خبر آئے اہم تحقیق کر لیا کرو, آنے والا کون ہے, محتاط آدمی ہے, متقی آدمی ہے, بات دوسری ہے, ورنہ پوری طرح تحقیق اور تیش کر کے قدم اٹھاؤ. دوسرا بڑا حکم, بہرحال انسان ہے, اہل ایمان بھی, بھی جھگڑا ہو سکتا ہے, اختلافات ہو سکتے ہیں, ساری پیش بندیوں کے باوجود, ساری احتیاطوں کے باوجود, کہتے ہیں عام کولوکیل لینگویج میں برتن کھڑاتے ہیں, دو برتن کہیں نہ کہیں تو کھڑک جائیں گے, کوئی آواز آئی جائے گی, لیکن یہ اس میں بھی نپ دی ایون ان دی بٹ, جہاں اختلاف پیدا ہو جائے فوراً رفع کرنے کی کوشش ہو, اس کو اپنا فرض اجتماعی فریضہ ہے. وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا, فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيَ إِلَى أَمْرِ اللَّهِ. ان ڈفرنس کی روش جو ہے وہ جائز نہیں ہے, لڑو اس سے کہ جو زیادتی کر رہا ہے. پہلے تو یہ کہ کوشش کرو کہ صلح کرا دو. فرض کیجئے ایک شخص صلح پائی نہیں رہا, ایک فریق گروہ, یا یہ صلح کے بعد پھر صلح کی جو بھی شرائط ہے ان سے روگردانی کر رہا ہے, تو اب یہ مت سمجھو ان دو فریقوں کا معاملہ آپس کا, یہ تو گویا کہ اب تمہارا بحیثیت مجبوری وہ دشمن ہے, لڑو اس لیے کہ وہ تمہاری حمایت کے در پہ ہے, اس کو نقصان پہنچا رہا ہے, اسے مجروح کر رہا ہے, لہذا وہ تمہارا مجرم ہے. اب وہ دو گروہوں یا دو افراد کے درمیان معاملہ نہیں رہا, اسے مجبور کرو. سوشل پریشر سے جو طاقت ہی ہے تو استعمال سے مور کہ جو عدل پر مبنی فیصلہ ہے اس کو قبول کرے, پھر اگر وہ سر جھکا دے تو دیکھو اب کہیں زیادتی اس پر نہ ہو جائے. فانفات فاصلو بینہ بالعدل واقسم, اب دوبارہ کہا گیا عدل اور قسط دونوں الفاظ لائے گئے, کیونکہ اب امکان ہے کہ کہیں تم زیادتی کر بیٹھو. اور ان اللہ حب المقتین, اللہ کو تو انس کرنے والے پسند. یہ دو حکم کی پڑھتے ہیں, چھ بعد میں آگے جگہ ہمیں مطالعہ کرنا ہے. درمیان میں میں نے عرض کیا تھا کہ ایک جس طرح کے انگوٹھی میں نیا ہوتا ہے تو وہ نگینہ ہے یہ آیت, انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم واتقوا اللہ لعلکم ترحمون. مومن تو سب آپس میں بھائی بھائی, بس دو بھائیوں کے مابین صلح کرانا اپنا فرض سمجھا کرو. اس میں در حقیقت انسانی فطرت کے لیے ایک طرح کا اظہار اعتماد ہے. جو سلیم الفطرت انسان ہوگا اسے دو بھائیوں کو جھگڑتے اور لڑتے ہوئے دیکھ کر دکھ ہوگا, اور وہ چاہے گا کہ انہیں مصالحت کرائے. اخویکم, البتہ پرورٹڈ نیچر کے لوگ ہو, فطرت مس ہو چکی ہو, مزاج اپنا جو ہے وہ خراب ہو چکا ہو تو بات اور ہے, پھر تو آدمی خوش ہوتا ہے کہ اچھا ہے لڑیں آپس میں. یہ بلکہ یہ کہ جو بھی اس طرح کی پست ذہنیتیں ہوتی ہیں انہیں تو اس سے دلچسپی ہوتی ہے, جیسا کہ آج کے سبق میں آئے گا, بھی تجسس میں رہتے ہیں, ٹوہ میں رہتے ہیں, جانتے رہتے ہیں, کہیں تلاش کرتے رہتے ہیں کوئی ہمیں ملے کوئی ایسی بات جس سے کوئی فتنہ بھڑکا سکے. تو فرمایا نہیں, فطرت انسانی جو ہے سلیم الفطرت انسان وہ تو یہی چاہے گا کہ بھائی آپس میں بھائیوں کی طرح رہے, لڑے نہیں. لہذا بالکل اسی جذبے کے ساتھ تم تمام اہل ایمان کے مابین, انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم واتقوا اللہ لعلکم ترحمون, اللہ کا تقوی اختیار کرو. یہ میں عرض کر چکا ہوں, اس سورہ مبارکہ میں پانچ مرتبہ یا ایھا الذین آمنوا کے الفاظ آئے ہیں, پانچ ہی مرتبہ تقوی کی تاکید ہوئی. ایمان کی اصل روح تو تقوی ہے, اگر ایمان حقیقی ہے اندر انسان کے قلب میں تو یقیناً پھر تقوی ہوگا. میں آج اس آیت مبارکہ کے بارے میں چند احادیث بھی آپ کو سنا دینا چاہتا ہوں, اس سے پہلے کہ ہم اگلی دو آیتوں کا مطالعہ کریں جن میں چھ چھوٹے چھوٹے حکم آ رہے ہیں. وہ چونکہ منفی ہے, یہ مت کرو, یہ مت کرو, یہ مت کرو, ایک آیت میں تین حکم, پھر اگلی آیت میں تین حکم, یہ بھی مت کرو, یہ بھی مت کرو, یہ بھی مت کرو, تو چونکہ وہاں منفی چیزیں آ گئی ہیں اور باقی جو مثبت چیزیں قرآن مجید میں دوسری جگہوں پر موجود ہیں. لیکن میں بعض احادیث کے حوالے سے میں یہ چاہتا ہوں کہ اس میں جو چیز مطلوب ہے مثبت طور پر پہلے وہ چیز آپ کے سامنے آ جائے. شاید میرا ذہن ادھر منتقل نہ ہوتا, لیکن آج کل ہماری جامع القرآن میں, قرآن اکیڈمی کی مسجد میں فجر کے بعد تین دن ہفتے میں درس حدیث ہوتا ہے, تو آج کل یہ حدیثیں وہاں عزیزم عاقب سعید جو ہیں ان کا درس دے رہے تھے, تو میرا ذہن منتقل ہوا کہ میں ان احادیث کو بھی اس درس میں انکارپوریٹ کر لوں. ایک حدیث ہے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں, اور متفق علیہ یہ روایت ہے. یہ دو روایتیں جو میں آپ کو ابھی سنا رہا ہوں ان سے وہ بات واضح ہو جائے گی جو میں اس سے پہلے کی نشست میں کہہ چکا ہوں, کہ جیسے ایک فصیل ہوتی ہے
اینٹوں کی بنی ہوئی فصیلیں ہوتی تھیں، تو اس کی استحکام کا جو اس کا انحصار تھا وہ اس پر، ہر اینٹ پختہ ہو، کچی اینٹیں لگا دیں گے تو وہ فصیل کمزور ہوگی. پھر یہ کہ وہ اینٹیں باہم جڑی ہوئی ہوں، وہ جو سیمنٹ سبسٹنس ہے، جو مارٹر آپ نے استعمال کیا، مسالہ کمزور ہے تو اینٹیں کتنی ہی مضبوط ہوں، وہ تو کوئی پانی کا ریلا آئے گا وہ مسالے کو نکال کے لے جائے گا اور اینٹیں بکھر جائیں گی. تو یہاں پر وہی تشبیہ حضور نے دی ہے، دیکھیے بالکل وہی تشبیہ ہے، بلکہ دو تشبیہات ہیں حضور کی، یاد بہت بلی. عن ابی موسیٰ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المومن للمومن کل بنیان یشد بعضہ بعضا وشبک بین اصابعہ صلی اللہ علیہ وسلم. متفق علیہ، یہ بخاری اور مسلم دونوں یہ روایت موجود ہے. حضرت ابو موسیٰ فرماتے ہیں کہ حضور نے ارشاد فرمایا مومن مومن کے لیے، ایک مومن دوسرے مومن کے لیے اس عمارت کے مانند ہے جس کا ایک حصہ دوسرے حصے کو تقویت بخشتا ہے، ایک اینٹ دوسری اینٹ کو تقویت دے رہی ہے، ایک حصہ دوسرے حصے کو، ایک ستون ہے جو چھت کو سہارا دے رہا ہے. پھر جیسے ڈاٹیں ہوتی ہیں، ڈاٹوں میں ہر اینٹ جو ہے وہ پوری طریقے سے اس پوری ڈاٹ کے لیے بڑی اہمیت کی حامل ہے، ایک اینٹ نکل جائے گی ڈاٹ گر جائے گی. اور آپ نے اپنی انگلیوں کو اس طریقے سے کہ جیسے یہ انگلیاں جو ہیں شبک بین اصابعہ، اپنی انگلیوں کو ایک دوسرے میں پرویا کہ جس طرح یوں، اس طرح اہل ایمان کو آپس میں ہونا چاہیے. دوسری حدیث ہے حضرت نعمان ابن بشیر سے رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مثل المومنین فی توادہم و تراحمہم و تعاطفہم مثل الجسد اذا اشتکا منہ عضو تدعا له سائر الجسد بالسهر والحمى. یہ بھی متفق علیہ روایت ہے، بخاری اور مسلم دونوں کی، کہ اہل ایمان کا معاملہ یہ ہے. اب تین الفاظ آئے ہیں، توادہ مودت، مودت باہمی، باہمی ایک الفت اور دوستی اور محبت، و تراحمہم آپس میں رحم دل ہونا، مہربانی کرنا ایک دوسرے پر، شفقت، و تعاطفہم عطف کہتے ہیں میلان کو، یعنی ان کے جذبات محبت کے، ایک دوسرے کی طرف میلان اور رغبت کے. ان تینوں کیفیات کے اعتبار سے اہل ایمان جو ہے وہ ایک جسد کے مانند ہیں. عمارت تو پھر بھی ایک بے جان شے ہے، ایک حصہ دوسرے حصے کا سہارا تو ہے، لیکن یہ جس کو آپ کہتے ہیں آرگینک ہول، یہ جو حیات کا معاملہ ہے، حیات کے مختلف جو بھی کوئی زندہ شے ہے، کوئی جانور ہے، ذی حیات ہے، اس کے تمام اعضاء جو ہیں وہ تو ایک آرگینک ہول ہے، ان کو آپ علیحدہ کر ہی نہیں سکتے. بلکہ یہ کہ ان کا معاملہ تو یہ ہے کہ جیسے اعضاء ہیں انسانی جسم کے، کہ کسی ایک عضو میں کوئی خرابی ہے، لیکن اس کی وجہ اس سے یہ نہیں ہوگا کہ بس اس کو تکلیف ہو، پورا جسم جو ہے اس کی تکلیف کو محسوس کرتا ہے. بخار ہو جائے گا، انفلیمیشن تو کہیں یہاں ہے، پھوڑا یہاں نکلا ہوا، پورا جسم جو ہے وہ بخار میں پھونک رہا ہے. تکلیف تو آنکھ میں ہے یا دانت میں ہے، پورا جسم اب سو نہیں سکتا اور آرام نہیں کر سکتا، اور پورا درد جو ہے وہ پورا جسم محسوس کر رہا ہے. تو یہ جو آرگینک ہول ہے، حیاتیاتی اکائی، یہی معاملہ ہونا چاہیے مسلمانوں کا آپس میں، کہ اس کے ایک حصے پر اگر کوئی رنج و علم کا معاملہ ہو رہا ہو تو پورا جسم اس کو محسوس کرے. اس کے علاوہ ذرا آپ ایک بات اور نوٹ کیجئے، تیسری حدیث اس میں اور پڑھ لیجئے، اہل ایمان کا آپس میں ایک اور رشتہ ہونا چاہیے، اور وہ کیا ہے؟ یہ حضرت انس سے مروی ہے رضی اللہ تعالی عنہ، یہ بھی متفق علیہ، یہ وہ احادیث ہیں جو تینوں، جیسا کہ میں نے ابھی آپ کو بتایا، صحیح بخاری اور صحیح مسلم دونوں میں. عن انس رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لا یومن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ. تم میں سے کوئی شخص مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے بھی وہی شے پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. اس میں تو تاکید جو ہے وہ اپنی انتہا کو پہنچ گئی. حقیقی ایمان، ایک ایمان ہے قانونی مسلمان، جس کی بنیاد پر ہم ایک دوسرے کو سمجھتے ہیں، اپنے آپ کو بھی سمجھتے ہیں، ایک دوسرے کو بھی سمجھتے ہیں، وہ اسلام ہے. ایمان حقیقی جو ہے اس کا یہ لازمی تقاضا ہے کہ وہ لا یومن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ. اب چند حدیثیں اس اعتبار سے سن لیجئے، چونکہ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ اس سورہ مبارکہ میں اگرچہ خطاب تو ہے یا ایھا الذین آمنوا سے، لیکن یہاں مراد اصل میں کیا ہے؟ خطاب کن سے؟ مسلمانوں سے. یہ ہمارا اگلا جو آخری حصہ ہے سورہ مبارکہ کا، اس میں یہ بحث بڑی تفصیل سے آئے گی کہ اسلامی معاشرت اور اسلامی ریاست میں کسی کی شرکت اور شمولیت
اور اسلامی ریاست کی شہریت کی بنیاد ایمان نہیں ہے, اسلام ہے. اس لیے کہ ایمان تو ایک ایسی شے ہے جو ویریفائبل نہیں ہے, وہ دل کے اندر ایک کیفیت ہے. تقویٰ بھی ہے تو لاپا تولا نہیں جا سکتا, جبکہ دنیا کا معاملہ ہے, معاملات دنیاوی جو ہے وہ چاہے معاشرت کے ہوں چاہے ریاست اور سیاست کے ہوں, اس میں تو ہمیں معین کرنا پڑتا ہے یہ شخص مسلمان ہے یا نہیں ہے, قانون کا معاملہ ہے. تو اس کی بنیاد تو ہو سکتی ہے ایسی چیزوں پر جو ظاہر و باہر ہو, ویریفائبل ہو. لہذا اسلامی ریاست کی شہریت کی بنیاد ایمان نہیں ہے, اسلام ہے. بہرحال اسی طریقے سے اب جو حدیث میں آپ کو سنا رہا ہوں اس میں لفظ جو ہے مسلم کا آ رہا ہے بجائے مومن کے. عن ابن عمر رضی اللہ عنہما, حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے یہ مروی ہے اور یہ بھی متفق علیہ روایت ہے. ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, المسلم اخو المسلم لا یظلمہ ولا یسلمہ, من کان فی حاجت اخیہ کان اللہ فی حاجتہ, ومن فرج عن مسلم قربۃ فرج اللہ عنہ بہا قربۃ من قرب یوم القیامہ, ومن ستر مسلما سترہ اللہ یوم القیامہ. مسلمانوں کا معاملہ کیا ہے؟ المسلم اخو المسلم, مسلم ہر مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے. انما المؤمنون اخوۃ, میں نے توجہ دلائی ہے کہ اب یہاں مومن کے بجائے لفظ مسلم آ رہا ہے, اس لیے کہ اگر صرف وہی لفظ استعمال ہو تو سوچا جا سکتا ہے پتہ نہیں یہ مومن ہے کہ نہیں ہے, یہ تو بڑا دعوے دار ہے, ہو سکتا ہے منافق ہو. یہ جو حدیثیں آ رہی ہیں یہاں سارا اب لفظ آ رہا ہے اسلام کا, مسلم کا, مومن کا نہیں. آپ کو کوئی شک بھی ہو تو ہوا کرے, جب تک وہ مسلمان ہے یہ سارے حقوق اس کے آپ پر واجب ہیں. تو فرمایا مسلم مسلم کا بھائی ہے, نہ وہ اس پر ظلم کرتا ہے نہ وہ دشمن کے حوالے کرتا ہے اس کو, اور جو کوئی اپنے بھائی کی حاجت روائی میں لگا ہوا ہو اس کی کسی مشکل کو رفع کرنے کے لیے, اس کی کسی ضرورت کو پوری کرنے کے لیے, اللہ اس کی حاجت براری میں لگ جاتا ہے. یہ ہے درجہ اللہ تعالیٰ کے ہاں کسی مسلمان بھائی کی تکلیف کو یا اس کی ضرورت کو پورا کرنے. اور جو کسی مسلمان سے اس کی کسی تکلیف کو رفع کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی کوئی تکلیف رفع کر دے گا قیامت کے دن, قیامت کے دن کی تکالیف میں سختیوں میں کمی کرے گا. اور جو کوئی کسی مسلمان کی عیب پوشی کرتا ہے, پردہ پوشی کرتا ہے, ستر کرتا ہے, اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کا ستر کرے گا, اس کی پردہ پوشی کرے گا, اس کی عیب پوشی کرے گا. یہ ہے ترغیب کا انداز. حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے رضی اللہ تعالی عنہ, یہ ترمذی شریف کی روایت ہے, قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, المسلم اخو المسلم لا یخونہ ولا یکذبہ ولا یخذلہ, کل المسلم علی المسلم حرام عرضہ ومالہ ودمہ, والتقوی ہاہنا بحسب امرئ من الشر ان یحقر اخاہ المسلم او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ حضور نے ارشاد فرمایا, مسلمان مسلمان کا بھائی ہے, اب اس کا تقاضا کیا؟ لا یخذلہ, اس کو چھوڑتا نہیں ہے کہیں تکلیف میں, مصیبت میں یا دشمنوں کے نرغے میں, چھوڑتا نہیں ہے, نہیں, لا یخونہ, نہ تو اس کے ساتھ خیانت کرتا ہے, ولا یکذبہ, نہ ہی اس سے جھوٹ کہتا ہے, جھوٹ بولتا ہے, جھوٹ دینا بھی دھوکا ہے, نہ خیانت کرے نہ جھوٹ بولے, ولا یخذلہ, اب وہ لفظ بھی آ گیا, نہ ہی چھوڑتا ہے اس کو کہیں دشمن کے نرغے میں یا کسی تکلیف میں, مصیبت میں, کہ اپنا معاملہ یہ خود جانے نپٹے خود, لا یخذلہ. پھر فرمایا, ہر مسلمان کا دوسرے مسلمان پر حرام ہے, اس کی عزت بھی, اس کا مال بھی, اس کا خون بھی. حرام سمجھے یہ مسلمان بھائی کی عزت کے اوپر میں کوئی حملہ کروں, میں مسلمان بھائی کے مال میں میں کوئی خیانت کروں یا سرقہ کروں, مسلمان بھائی کی جان پر میں کوئی حملہ کروں, اسے کوئی نقصان پہنچاؤں. التقویٰ ہاہنا, تقویٰ یہاں ہوتا ہے. اگلی حدیث میں آئے گا کہ حضور نے تین مرتبہ اپنے چہرے, اپنے سینہ مبارک کی طرف اشارہ کیا, تقویٰ یہاں ہوتا ہے. اس لیے کہ تقویٰ, جیسا کہ میں نے آج بھی عرض کیا ہے, یہ ایمان حقیقی کا نتیجہ ہے. مترادف کہہ سکتے ہیں, جتنا ایمان ہوگا اتنا ہی تقویٰ ہوگا. ایمان کا محل و مقام بھی قلب ہے اور تقویٰ کا محل و مقام بھی قلب ہے. تقویٰ تو یہاں ہوتا ہے, باقی اس کے مظاہر ہیں تقویٰ کے, عمل میں ہوں گے, لباس میں ہوں گے, وضاقتا میں ہوں گے, گفت و شنید میں ہوں گے, نشست و برخاست میں ہوں گے, رہن سہن میں ہوں گے, اپنے تمام اعمال میں ہوں گے, معیشت میں ہوں گے, معاشرت میں ہوں گے, ہر چیز میں ہوں گے, لیکن اصل تقویٰ یہاں ہے. یہ سارے مظاہر تقویٰ ہیں, اصل تقویٰ یہاں. پر تقویٰ ہاں ہونا, بحسب امرئ من الشر ان یحقر اخاہ المسلم,
किसी शख्स के बुरे आदमी होने के लिए यही काफी है कि वो अपने किसी मुसलमान भाई को हकीर समझे। हकारत की निगाह से देखना, उसे किसी भी अंदाज में उसको अपने से कमतर समझना। आज जो हम आयत पढ़ेंगे उसमें पहली बात यही आ रही है, ला यस्खर कौम मिन कौम असा यकूनु खैरा मिनहु। और तमस्खुर वही होता है जहां किसी को आप हकीर समझे, किसी वजह से, किसी बात में, किसी अमल में, शक्ल सूरत में, रंगत में, किसी और एतबार से, वजाकता में उसको समझे कि यह हकीर है, वही तमस्खुर होगा, वरना तो नहीं होगा। तो फरमाया किसी शख्स के लिए उसके बुरे आदमी होने के लिए यही एक बात काफी है कि वो अपने मुसलमान भाई को हकीर समझे। अगली हदीस भी हजरत अबू हुरैरा ही से है, यह है मुस्लिम शरीफ की रिवायत। قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله اخوانا المسلم واخو المسلم لا يظلمه ولا يحقره ولا يخذله التقوى ها هنا ويشير الى صدره ثلاث مرات بحسب امرئ من الشر ان يحقر اخاه المسلم كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه। किस कदर बलीग, किस कदर फसीह, कितनी जामे। अब ये वो चीजें हैं कि जो हमारे माशरे में अगर आम हो, इनका इल्म आम हो, कुछ ना कुछ असर होगा। मुसलमान जो है अगर इन चीजों का तकरार के साथ उसके सामने आदा होता रहे, मुमकिन नहीं है कि कोई ना कोई असर उसके ऊपर मुतरतब ना हो। लेकिन यह कि अफसोस ये कि ये चीजें हमारे यहाँ ना इनका दर्स होता है, ना इनका बयान होता है। कोई अगर मजहबी मजालिस भी हैं तो वहां तो कुछ और ही झगड़े हैं, कुछ और ही मसाले हैं। इन चीजों की असल में जरूरत है कि ज्यादा से ज्यादा आम किया जाए। फरमाया हुजूर ने ला तहासदू, देखो आपस में एक दूसरे से हसद ना करो, वला तनाजशू, और एक दूसरे को नुकसान पहुंचाने के लिए जब कहीं कोई बोली दी जा रही हो माल की, तो खामखा बोली देकर कीमत को मत बढ़ाओ कि दूसरे को तकलीफ पहुंचे। तनाजशू नज इसी को कहते हैं कि खुद आप खरीदार नहीं है लेकिन बोली बढ़ा रहे ताकि जो इसका तालिब है उसे तो नुकसान पहुंचे ना। वला तबागदू, एक दूसरे से बुग्ज मत रखो। वला तदाबरू, एक दूसरे की तरफ पीठ ना करो, पीठ मत मोड़ो एक दूसरे से, यानी ये कि तरके ताल्लुक ना करो, मिलना जुलना तर्क ना करो। वला यबे बाजू को वला बे बाजू, और तुम में से कोई अपने किसी भाई के सौदे पर सौदा ना करे। किसी शख्स का सौदा हो रहा, आपने नहीं जी मैं ज्यादा पैसे देने को तैयार हूं, अगर वो सौदा नहीं हो पाता है तो ठीक है उसके बाद आप जाइए, लेकिन यह कि जब तक इसी तरीके से कहीं रिश्ते की बात चल रही हो तो उस जब तक वो मामला या तो रिश्ता हो गया तो बात खत्म हो गई, नहीं हो रहा है तो अब आपके लिए मौका है कि आप उस रिश्ते के लिए कोई और तजवीज हो तो पेश करें, लेकिन जबकि वो बात चल रही हो कोई दूसरी बात पेश करना सही नहीं। ये मुख्तलिफ अहादीस में ये बातें भी आई। कूनु इबाद अल्लाह इख्वाना, देखो आपस में भाई भाई बन जाओ, अल्लाह के बंदे बन जाओ। ये बहुत ही बलीग और फसीह है ये टुकड़ा इस हदीस का। सब अल्लाह के बंदे बन जाओ, आपस में भाई भाई बन जाओ, दो डायमेंशन थे और दोनों का बड़ा गहरा रब था। सब अल्लाह के बंदे और सब आपस में भाई भाई, इक्वी स्टेटस हो गए। तुम भी अल्लाह के बंदे, मैं भी अल्लाह का बंदा, तुम भी उसी के मुतीए फरमान, मैं भी उसी का मुतीए फरमान। मेरी जिंदगी का मकसद भी अल्लाह की रजा हासिल करना, तुम्हारी जिंदगी का मकसद भी अल्लाह की रजा हासिल करना। तो फिर जब ये सारी चीजें मुश्तरक हैं तो फिर तो हम भाई हैं, हम मकसद साथी हैं, हम कॉमरेड्स हैं, हम रफीक हैं, हम एक दूसरे के साथ हमदर्द गमगुसार हैं, दूसरे के साथी हैं। अल मुस्लिम अकुल मुस्लिम ला यज़लिमहु वला यहक़िरहु, हर मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है, ना उस पर जुल्म करता है, ना उसको हकीर जानता है, ना ही उसको छोड़ता है। वला यख़ज़ुलहु, अत्तक़्वा हा होना व यशीरो इला सद्रही सलास मर्रात, तीन मरतबा अत्तक़्वा हा होना, अत्तक़्वा हा होना, अत्तक़्वा हा होना, तक़्वा यहाँ होता है। بحسب امرئ من الشر ان يحقر اخاه المسلم, किसी इंसान के बुरे आदमी होने के लिए बस ये बात काफी है कि वो अपने किसी मुसलमान भाई को हकीर समझे। देखिए एक एतबार से होता है कि एक इंसान देखता है कोई शख्स गुनाह में मुलव्विस है, हकीर समझना और बात है। ये इस वक्त बीमार है, मरीज है, ये किसी गुनाह में मुलव्विस है लेकिन कुछ पता नहीं, अल्लाह इसे तौबा की तौफीक दे दे और ये इस्लाह कर ले, और पता नहीं मेरा पांव फिसल जाए और कल मैं किस हाल में। इन चीजों को अगर इंसान जहन में रखेगा कि एक इस वक्त की हालत है, कैफियत है, ये वाकईतन एक गुनाह में मुलव्विस है, अल्लाह ने मुझे उससे बचाया हुआ है, उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करे, उस पर रहम भी आए और उसको जिस हद तक भी मुमकिन हो
وہ نسخ و خیر خائی کے ذریعے سے کوشش کرے کہ وہ اس سے اپنے آپ کو بچائے، اس گناہ کو ترک کر دے، توبہ کرے، لیکن حقیر شخصاً اسے حقیر نہ سمجھے، پتہ نہیں انجام میرا کیا ہوگا، اس کا کیا ہوگا. اس کا ایک بہت اہم واقعہ بھی آتا ہے، یہ جو تاتاریوں نے جب عالم اسلام کے بڑے حصے کو فتح کر لیا تھا، پھر اسلام نے تاتاریوں کو فتح کیا ہے، تو یہ اصل میں کچھ صوفیاء کرام تھے کہ جن کی تبلیغی مساعی کے نتیجے میں یہ تاتاری سردار جو ہے یہ اسلام لائے. انہی میں سے ایک کا واقعہ یہ آتا ہے کہ ایک کے ساتھ کہیں کوئی معاملہ ایسا ہوا تھا کہ کبھی ملاقات ہوئی پھر کبھی آنا تو گفتگو ہوگی، لیکن یہ کہ وہ جب وہ گیا ملنے کے لیے تو وہاں تو بڑے پہرے تھے، وہاں کوئی وہاں تک باریابی جو ہے اس سردار کے بڑے خیمے میں جانا ممکن نہیں تھا. وہاں انہوں نے صبح ہی صبح اٹھ کر اذان دینی شروع کر دی اس کے خیمے کے باہر. اب وہ تل ملا کر اٹھا، نیند اس کی جو ہے خراب ہوئی، یہ کون بدبخت ہے اور کون یہ مستاخ ہے جس نے میری نیند میں جس نے خلل ڈالا ہے. تو بڑے غیظ و غضب کے عالم میں کہا پکڑ کے لاؤ. وہ گرفتار کر کے لائے گئے، پتہ نہیں اسے یاد آیا کہ نہیں آیا کہ ان سے کوئی ملاقات ہوئی تھی. اس وقت غیظ کے اندر اس نے یہ کہا کہ تم بہتر ہو یا یہ کتا بہتر ہے میرا. تو ایک لمحے ٹھہر کر انہوں نے کہا کہ میں اس وقت نہیں کہہ سکتا، وہ چونکا ہی کیا کہہ رہا ہے، بات ایسی تھی، ابھی میں نہیں کہہ سکتا کہ یہ بہتر ہے یا میں بہتر ہوں. کہا کیا مطلب تمہارے اس کہنے کا؟ کہ اب جو تمہارا غیظ و غضب مجھ پر آ رہا ہے اور جو بھی تشدد تم مجھ پر کرو گے اگر تمہارا یہی فیصلہ ہے، اگر تو میں اس پر ثابت قدم رہا تو میں اس سے بہتر ہوں گا، اور اگر کہیں میرا پاؤں پھسل گیا تو پھر یہ مجھ سے بہتر ہے. تو یہ وہ چیز ہے کہ جس نے پھر اس کو چونکایا ہے، سوچنے پر مجبور کیا ہے. بہرحال یہ ہے کہ کسی کو حقیر سمجھنا اور بات ہے، اور اس کا اس وقت کا کسی عمل جو ہے اسے برا سمجھنا یہ بالکل دوسری بات ہے. جیسے ہم کہتے ہیں کہ ڈاکٹر جو ہے اس کی جنگ جو ہے وہ مرض سے ہے، مریض سے نہیں ہے. مریض کی تو خیر خواہی ہے، وہ تو چاہتا، ہر ڈاکٹر چاہے گا، ہر طبیب چاہے گا، ہر معالج چاہے گا کہ اس کے مریض کو شفا ہو، لیکن یہ کہ جنگ اس کی جاری جو ہے وہ در حقیقت بیماری سے. تو فرمایا آخری بات، کل المسلم علی المسلم حرام دمہ ومالہ وعرضہ. یہ میں آپ کو سنا چکا. اگلی حدیث ہے، حضور نے فرمایا، یہ بخاری شریف کی روایت ہے اور یہ بھی حضرت انس سے ہے رضی اللہ تعالی عنہ، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انصر اخاک ظالما او مظلوما. اپنے بھائی کی مدد کو لازم سمجھو، خواہ وہ ظالم ہو خواہ مظلوم ہو. یہ بھی حضور کا ایک خاص انداز تھا چونکانے کے لیے لوگوں کو، اور یہ بھی کسی معلم کے لیے، کسی مدرس کے لیے. واقعہ یہ کہ اس میں بھی بڑی رہنمائی ہے، اس لیے کہ آپ بات کر رہے ہیں، کچھ لوگ جو ہیں اونگنے لگے ہیں، کوئی بات جو ہے اس سے اکتا گئے ہیں، تو دوبارہ چونکانے کے لیے کہ وہ کچھ سوچنے کے لیے آمادہ ہو جائیں، اس طرح کے اسلوب اختیار کیے جائیں تو بہت مفید ہوتے ہیں. یہ حضور کا ایک خاص ٹیکنیک ہے. سوال ایسے کرتے تھے کہ لوگ چونک جاتے تھے، کیا سوال کر رہے ہیں؟ اتدرون من المفلس، کیا آپ لوگ جانتے ہیں مفلس کون ہے؟ اب وہ ہوشیار ہوئے، کیا مطلب، سب جانتے ہیں مفلس کون ہوتا ہے، اس میں پوچھنے کی بات کون سی. اسی طرح یہ انداز ہے کہ انصر اخاک ظالما او مظلوما، اپنے بھائی کی مدد کرو لازمن، خواہ وہ ظالم ہو خواہ مظلوم. تو یہ کہتے ہیں، فقال رجل، ایک شخص نے یہ کہا، یا رسول اللہ انصرہ اذا کان مظلوما ارایت ان کان ظالما کیف انصرہ. کسی شخص نے ہمت کی اور یہ کہا کہ اے اللہ کے رسول، میں اس کی مدد ضرور کروں گا اگر وہ مظلوم ہو. وہ تو بات سمجھ میں آ گئی، لیکن اگر وہ ظالم ہو تو ذرا آپ سوچئے کہ میں کیسے مدد کروں اس کی جبکہ وہ ظالم ہے. فرمایا، تحجزہ او تمنعہ من الظلم فإن ذلك نصر. تم اس کے آگے رکاوٹ بن جاؤ، اس کے ظلم کو روکنے کے لیے رکاوٹ بن جاؤ اور اسے روکو، اس کا ہاتھ پکڑ لو، اسے ظلم مت کرنے دو، یہی اس کی مدد. اب یہ نہایت بلیغ انداز ہے بات کو سمجھانے کا. آخری جو حدیث ہے اس باب میں جو میں آپ کو سنا رہا ہوں، ویسے تو باب طویل ہے، یہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے. اس میں پانچ حق ہیں جو ہر مسلمان کے دوسرے مسلمان پر حضور نے گنوا دیے. اور یہاں پھر نوٹ کیجئے، اس سے بحث نہیں وہ مومن ہے آپ کے خیال میں یا نہیں ہے، یہ تو خیر گفتگو ہوگی اگلے اسباق میں انشاءاللہ، اسلام اور ایمان کا فرق کیا ہے. لیکن یہ کہ یہاں لفظ مسلم اختیار ہوا، قرآن مجید میں کہیں یا ایھا المسلمون کا لفظ نہیں آیا، بہت ہی شاذ کہیں اسلام کا لفظ آیا، اصل میں تو ایمان کا لفظ ہی آتا ہے. لیکن جب بھی قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا، مراد ہے یا ایھا الذین اسلموا، یا ایھا المسلمون، اے مسلمانوں
اس میں سب شامل ہیں، وہ صادق الایمان مسلمان بھی اور وہ لوگ بھی کہ جن کا ایمان تو ہے لیکن کمزور ہے، اور قانوناً اس خطاب میں منافق بھی، بلکہ بعض مواقع پر تو صریحاً معلوم ہوتا کہ خطاب منافقین سے ہو رہا ہے، لیکن وہاں پر بھی لفظ یہی ہوگا یا ایھا الذین آمنوا. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال حق المسلم علی المسلم خمس، ہر مسلمان کے دوسرے مسلمان پر پانچ حقوق ہیں. رد السلام، جب وہ سلام کرے اس کا جواب دے، وعیادت المریض، بیمار ہو تو عیادت کرے، واتباع الجنائز، جنازے کے ساتھ جانا، واجابت الدعوت، اگر وہ کھانے کے لیے بلائے تو اس کی دعوت کو قبول کرے. یہ نہ ہو کہ سمجھے یہ تو حقیر ہے، سٹیٹس وائز کم ہے یا کیا ہے، میں اس کے ہاں کیوں جاؤں. وتشمیت العاطس، اور اسی طرح اگر وہ چھینک رہا ہے، ایک دوسری حدیث میں آیا ہے کہ جسے چھینک آئی ہو اگر وہ الحمدللہ کہے تو پھر جو جواباً آپ پر لازم ہو جاتا ہے یرحمک اللہ کہنا، لیکن اگر وہ خود کہیں اس میں کوتاہی کر دے تو پھر واجب نہیں رہتا، لیکن بہرحال یہ جسے چھینک آئی ہے اس کے لیے یہ کہنا یرحمک اللہ، اللہ تعالیٰ تم پر رحم فرمائے. یہ روایت بھی متفق علیہ. ان احادیث کے ذریعے سے یہ بات واضح ہو گئی، انما المؤمنون اخوۃ، اہل ایمان سب آپس میں بھائی بھائی. اس حوالے سے مسلمان معاشرہ کیا ہوگا اگر حقیقتاً ان ہدایات پر عمل کیا جائے تو نقشہ کیا بن جائے گا، یہ مثبت پہلو ہے جو سامنے آ گیا. اب جو اگلی دو آیات ہیں ان میں وہ چھ احکام بیان ہوں گے کہ جو نواہی ہیں، روکا جا رہا ایسا نہ کرو ایسا نہ کرو ایسا نہ کرو، اور وہ بھی در حقیقت اسی مقصد سے کہ مسلمانوں کے باہمی آپس میں مودت اور رحمت اور محبت کا رشتہ جو ہے اسے کوئی گزن نہ پہنچنے پائے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم.